بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں محمد اسامہ سرسری آپ کی خدمت میں لغات سرسری کے تحت ایک دلچسپ لفظ کی شاعرانہ تحقیق کے ساتھ حاضر ہوں. اس لفظ کے مترادفات کیا ہیں اور اس کا جاننا کتنا ضروری ہے، ایک شاعر ان چیزوں سے اچھی طرح واقف ہے. شاعری میں کسی لفظ کے مترادفات سے بہت کام لیا جاتا ہے، اور بالخصوص مترادفات میں سے کون سا مترادف کس زبان سے اردو میں آیا ہے یہ معلوم ہونا اس لیے بھی ضروری ہے کہ شاعری میں لسانی فضا کو ہموار اور یکساں رکھنا ضروری ہوتا ہے. تو یہاں آپ کے سامنے لفظ کے مترادفات میں سے ہندی مترادف، عربی مترادف اور فارسی مترادف پیش ہیں. اس کے بعد آپ کو بتایا گیا ہے کہ اس لفظ کا عروضی وزن کیا ہے اور اس لفظ کا روی کیا ہے. وزن کیا ہوتا ہے، روی کیا ہوتا ہے، اگر آپ نئے ہیں اور ان چیزوں سے ناواقف ہیں تو میرا واٹس ایپ نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہوگا، مجھ سے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں. انشاءاللہ آپ کے سامنے وزن شعری کورس بھی رکھوں گا اور قافیہ کورس بھی رکھوں گا. اگر آپ کو سمجھ میں آئے تو آپ کو کورس کر لیجئے گا، اس سے انشاءاللہ آپ کو یہ پتہ چل جائے گا کہ وزن کیا ہوتا ہے اور روی اور قافیہ کس کو کہتے ہیں. بعد ازاں لفظ کے دو قسم کے قوافی آپ کے سامنے پیش ہیں، ہم وزن قافیے اور تجنیس قافیے. ہم وزن قافیوں سے مراد وہ تمام قافیے ہیں جو متعلقہ بحر میں ایک ساتھ سما سکتے ہوں، اور تجنیس قافیے وہ قافی ہیں جن میں صنعت تجنیس کو ملحوظ رکھا گیا ہو. صنعت تجنیس یہ ہے کہ دو لفظوں میں زیادہ تر حروف ایک جیسے ہوں. تو جن دو لفظوں میں ایک جیسے حروف کئی سارے ہوں ان کو شاعری میں لانا بھی خوبی شمار ہوتا ہے، نثر میں لانا بھی خوبی شمار ہوتا ہے. اس لحاظ سے لغات سرسری کے تحت تجنیسی قافیوں کی جو پیشکش ہے الحمدللہ اردو لغات میں یہ ایک قابل فخر امتیازی اضافہ ہے. یہ آپ اشتہار دیکھ رہے ہیں، اگر آپ اشتہار دیکھنا نہیں چاہتے تو ویڈیو کو اسکپ کر لیں، اور اگر اپنی کسی کمپنی کا، کسی ادارے کا، کسی کاروبار کا یا اور کسی چیز کا اشتہار میری ویڈیوز میں شامل کرنا چاہتے ہیں تو مجھ سے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر لیں، آپ کو میں پورا طریقہ کار بتا دوں گا. بس میری گزارش یہ ہے کہ اشتہار میں تفصیلات آپ بتا دیں گے، اسے شامل میں کروں گا تاکہ کاپی رائٹ کے مسائل نہ آئیں. ویڈیو مکمل دیکھنے کا شکریہ. لغات سرسری کی تمام ویڈیوز کا لنک اور اس ویڈیو کی ٹائمنگ فہرست آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں نظر آ جائے گی. ڈسکرپشن میں جائیے، وہاں آپ کے سامنے ایک لنک ہوگا، اس پر کلک کریں گے تو لغات سرسری مکمل آپ کے سامنے آ جائے گی. اس کے علاوہ کون سی چیز اس ویڈیو میں کتنے منٹ پر نظر آ رہی ہے اس کو ٹائمنگ فہرست کہتے ہیں، یہ بھی انشاءاللہ آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں نظر آ جائے گی. ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کیجیے، اور اگر سہولت ہو تو اپنے دوستوں میں بھی شیئر کیجیے. ملتے ہیں انشاءاللہ جلد اگلی مفید ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے فی امان اللہ.